صدیق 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 اکبر صدیق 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 اکبر یوم صدیق اکبر مناتے چلو تم عقیدوں کو اپنے بچاتے چلو جن کے دل پھٹتے ہیں نام صدیق سے جن کے دل پھٹتے ہیں نام صدیق سے ان سینوں پہ خنجر چلاتے چلو صدیق اکبر میرے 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 صدیق اکبر وفا میں ہے وہ پہلے سخا میں ہے اول امامت میں وہ آگے خلافت میں اول امامت میں وہ آگے خلافت میں اول کون صدیق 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 اکبر صدیق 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 اکبر صدیق کا نمبر تو صدا پہلا رہے گا صدیق کا نمبر تو صدا پہلا رہے گا یہ دشمن صدیق صدا روتا رہے گا روتا رہے گا صدیق اکبر میرے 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 صدیق وہ یار غار اور ہے ساتھی مزار کے ساتھی مزار کے ساتھی مزار کے جب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا آخری وقت آیا تو آپ نے مولا علی کو یہ وصیت کی، اے علی جب میں فوت ہو جاؤں تو مجھے اپنے ان ہاتھوں سے ہی غسل دینا جن ہاتھوں سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا تھا، فرمایا میرا جنازہ پڑھنے کے بعد رسول اللہ کے روزے پہ لے جانا، اگر حاضری کی اجازت ملے تو رسول اللہ کے پہلو میں دفن کر دینا، اور اگر کچھ اشارہ نہ ملے تو جنت البقیع میں میری تدفین کر دینا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، جب آپ کا وصال ہو گیا تو مولا علی دوڑتے ہوئے آئے، آپ کی زبان پر الفاظ تھے انا للہ و انا الیہ راجعون، اور آپ نے حضرت ابو بکر کے چہرے سے کپڑا ہٹایا اور فرمایا آج رسول اللہ کے خلیفہ ہم سے رخصت ہو گئے۔ پھر آپ کو غسل دیا گیا، جنازہ پڑھا گیا، اور مدینے کی گلیوں سے آپ کا جنازہ گھما کر روضہ اقدس کے سامنے رکھ دیا گیا، اور یہ حضرت انس کے الفاظ ہیں کہ ہم ہاتھ باندھ کر روزے کے سامنے کھڑے ہو گئے اور عرض کرنے لگے، یہ ابو بکر ہیں جو ہر گھڑی آپ کے ساتھ رہے، ہر غزوہ میں آپ کے ساتھ رہے، ہجرت میں بھی آپ کے ساتھ رہے، اور اب یہ چاہتے ہیں کہ مزار میں بھی آپ کا ساتھ ملے۔ پھر ہم درود پڑھتے رہے، حضرت انس فرماتے ہیں کہ مزار کا دروازہ بند تھا اور تالا لگا ہوا تھا کہ اچانک تالا کھلا، پھر کنڈی کھلی اور دروازہ خود بخود کھل گیا، اور اندر سے آواز آئی یار کو یار سے ملا دو۔ صدیق کا یہ واقعہ آؤ سنائیں ہم، کیسے ہوا صدیق پہ سرکار کا کرم، جب وقت نظرہ آپ وصیت یہ کر گئے پہلوے مصطفیٰ میں خدا را لحد ملے، چاہت تھی یار غار کی تا حشر ساتھ ہو، چاہت تھی یار غار کی تا حشر ساتھ ہو، جب قبر سے اٹھوں تو میرے یار ساتھ ہو، میرے سرکار ساتھ ہو، میرے سرکار ساتھ ہو، میرے سرکار ساتھ ہو، میرے سرکار ساتھ ہو۔ پیغام یار غار کا یہ مل گیا تھا تب اصحاب نے نماز جنازہ کے بعد، جب تدفین کے لیے جو جسد آپ کا رکھا، اللہ کی رحمت سے یہ فضل و کرم ہوا، آئی صدا محب کو ملا دو حبیب سے، آئی صدا محب کو ملا دو حبیب سے، پھر خود بخود مزار کا دروازہ کھل گیا۔
दरवाजा खुल गया, फिर खुद बा खुद मजार का दरवाजा खुल गया। सिद्दीक होंगे हश्र तलक मुस्तफा के साथ, फिर गौस में भी होंगे हबीबे खुदा के साथ। वो यार गार और है साथी मजार के, वो यार गार और है साथी मजार के, उनकी लगद में रंग है परवरदिगार के, परवरदिगार के। मेरे सिद्दीक़े अकबर, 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 मेरे सिद्दीक़े अकबर। ईमान बचाना है उजागर की मान ले, ईमान बचाना है उजागर की मान ले। सिद्दीक को तू पहले नंबर पे मान ले, नंबर पे मान ले। सिद्दीक अकबर, मेरे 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 सिद्दीक अकबर। है पहला खलीफा सिद्दीक अकबर, वजीर मुस्तफा सिद्दीक अकबर, नगर नगर में शोहरा सिद्दीक अकबर, गली गली में ना।